बैक नाजरीन ब्रेक से वापस आ गए हैं, तो आएं और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? हेरा। क्या करते हो आप? मैं टीचिंग। ओ, क्या पढ़ाते हो? मैं 9-10 क्लास को। अच्छा, वाह ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे तो मैट्रिक के बच्चों को पढ़ाना तो मुश्किल काम नहीं है? बहुत ज़्यादा। अच्छा, स्पेशली? अच्छा, अब तो लड़कियाँ भी बड़ी नालायक होती हैं। नहीं, बॉयज़ ज़्यादा होते हैं। हाँ, अक्सर मैंने कहा लड़कियाँ भी होती हैं। ओके, सवाल करें। नहीं, मैं सॉन्ग सुनाऊंगी। नहीं, सवाल पहले मैं करूँगी। मुझे बताओ, रोटी रोटी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मुझे तो मुझे नहीं पता, रोटी कहते हैं। ओके, नहीं, क्या सुनाएंगे? सॉन्ग सॉन्ग तुमसे मिली तो यूं लगा खुद से हुई हूँ मैं रूबरू, मेरे प्यार की हर दास्ता तुझ पे ख़त्म तुझसे शुरू, दिल की सरजमी पे तेरा सजदा मैं करूँ, आ जा मेरे माही खुद को तुझसे जोड़ दूँ, से आपके लिए। जी, एक अच्छा सा गाना सुना हमने, गाना अच्छा था, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम असद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? हसन जेब। ओके, दोनों ने सामने देखना है। क्या करते हैं आप? मैं BCS कर रहा हूँ। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। यहाँ पे कैसे आना हुआ? वैसे शॉपिंग के लिए आए थे। क्या खरीदा? अभी तक तो कुछ नहीं खरीदा। लेना है अभी? नहीं, अभी खैर विंडो शॉपिंग ही की है। ओके, चले क्वेश्चन करते हैं, ठीक है? अगर 3 बिल्लियाँ 3 चूहों को खाने में 3 मिनट लगाएंगी तो 10 बिल्लियाँ 10 चूहों को खाने में कितना टाइम लगाएंगी? 3 मिनट। वाय? क्योंकि बिल्लियाँ ज्यादा हो रही हैं, चूहे भी ज्यादा हो रहे हैं, दोनों की प्रोपोर्शन सेम 7 बढ़ रही है। राइट आंसर। क्लैपिंग करें इनके लिए। क्या सुनाना है आप लोगों ने? सॉन्ग ही सुना देते हैं। ओके, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आई रुत मस्तानी कब आएगी तू, चलिया तू चलिया। वेरी नाइस। तो हार्ड न्यूज़ के तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? सादिया शेजा। आपका नाम? पुरम शेजा। क्या करते हैं आप? गारमेंट्स। ओके, और आप? मैं हाउसवाइफ। चले जी, मुझे बताएं वो क्या चीज़ है जो रोशनी में अंधेरा पैदा करती है? रोशनी में अंधेरा पैदा करती है? रोशनी में क्लाउड्स, बादल? क्या शेयर करेंगे? मैं रेसिपी बता देती हूँ। नमकीन को जिस रेसिपी बताती हूँ आपको, मटन या बीफ का गोश्त ले रहे हैं, उसे आप डीप पानी में डाल दें और उसमें नमक डाल दें, उसको बहुत अच्छा सा गलाना है, ठीक है, हल्के आँच पे पका लें, और जब वो काफ़ी अच्छा सा गल जाए फिर उसमें आपने ब्लैक पेपर डालना है, ब्लैक पेपर पाउडर डालना है उसमें, और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लीजिएगा पहले ही, और जब वो बहुत अच्छा सा भूनने वाला तैयार हो जाए फिर उसमें आप लेमन जूस डाल लें, इसमें कोई और एक्स्ट्रा मसाला नहीं डालते नमकीन गोश्त में, फिर इसका टेस्ट सही आएगा। देखिए, आप बड़ा अच्छा रेडी हुई हैं, आपने नेल पेंट भी बड़ा कलरफुल लगाया हुआ है। इनकी आज बर्थडे है, इसी सिलसिले में आउटिंग पे निकले हैं और आप भी साथ शामिल हो गए, अच्छा लग रहा है। हैप्पी बर्थडे। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छी लग रही हैं आप। और आप क्या सुनाएंगे? ऐसा कोई जिंदगी में आए जो जिंदगी को जिंदगी बनाए, थोड़ी खुशियाँ हो थोड़े आंसू हो और जरा जरा मुस्कुराए। हार्ड न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए। जी, बहुत प्यारा कपल था, उनकी बर्थडे थी और वो उन्होंने कलरफुल नेल पेंट, कलरफुल आई शेडो समथिंग, बहुत अच्छी लग रही थी। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? खालिद। क्या करते हैं आप? मैं स्टडी करता हूँ। ओके, सामने देखें, मुझे बताएं क्या पढ़ रहे हैं? मैं एज अभी वेकेशन पे हूँ, ठीक है, तो एज अभी मैं जॉब कर रहा हूँ। चलो, मुझे बताओ कि वो क्या चीज़ है जिसका हम नाम भी लें तो वो टूट जाती है? क्या शेयर करो? सॉन्ग। सुन ले सदाओ मेरे सनम, कहता है दिल खा के कसम,
دیکھا زمیں دیکھا وہ فلک دیکھا نہیں تم جیسا سنم تیری دیدار کا فریاد یہ دیوانہ ہوا تیری آنکھوں کی جھلک دیکھے ایک زمانہ ہوا لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے جی ایک گانا سنا کسی اور سے بات کر السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام نازیہ ریحان شہزاد کون سی کلاس میں ہو تھری سکس آپ کیا کرتی ہیں میں ہاؤس وائف مجھے بتائیں وہ کون سا جاندار ہے جو چھ دنوں تک اپنی سانس روک سکتا ہے کچھوا ایلیگیٹر کیا شیئر کریں گے آپ میں ریسیپی شیئر کروں کیونکہ آج کل فش کا سیزن ہے تو فش کے حوالے سے میں یہ بتاؤں گی کہ بعض لوگوں کو فش کا جو ہے وہ اسمیل نہیں پسند تو جب فش آپ بازار سے لے کر آئیں تو اس کو پہلے آٹا لگائیں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں اس کے بعد اس کو اچھی طرح واش کریں اور پھر اس کے اوپر اپنے گھر کا مسالہ لگائیں تیرے سامنے آ جانے سے یہ دل میرا لڑکا ہے یہ غلطی نہیں ہے تیری قصور نظر کا ہے جس بات کا تجھ کو ڈر ہے وہ کر کے دکھا دوں گا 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 لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام ملک عابد آپ کا نام محنور کون سی کلاس میں پیپ آپ کیا کرتے ہیں میں جاب کرتا ہوں پرائیویٹ مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے جس کا نام بھی لیں تو وہ ٹوٹ جاتی ہے ٹوٹ جاتی ہے جس کا شیشہ شیشے کا نام لیا ٹوٹا کیا شیئر کریں گے کیا شیئر کریں گے آپ ہیلمٹ کے بارے میں کہ اچھی چیز ہے جو انہوں نے کیا ہے ہیلمٹ کا ایک تو بائک کے لیے سیفٹی ہے گرتے ہیں تو چوٹ لگنے سے بچ جاتا ہے انسان اچھا یہ گورنمنٹ کا وہ ہے ایکشن ہے کہ ہیلمٹ پوری پہننا چاہیے اس سے آپ کیا سنائیں گے این ایپل آر ڈے سیم کار ڈاٹر وے ایپل ان دا مارننگ اس ڈاٹر وارننگ روز ایپل ایٹ نائٹ جسٹ آر ڈاٹر آؤٹ نائٹ ایٹ این ایپل گوئنگ ٹو بائی تھری ایچ ڈے سیون دے دا بل لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ تھینک یو جی ناظرین انہوں نے ایک بہت اچھا جو ہے وہ میسج دیا ہے ہیلمٹ کے بارے میں کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام اتفاق بٹی میرا نام ہے میں ہیڈ ماسٹر ہوں سینٹ میریز ہائی اسکول میں ویری نائس سر آپ کا نام جوئل روشیل کون سی کلاس میں فائیو اوکے آپ نے بتا دیا اچھا دونوں میں سے زیادہ شرارتی کون ہے جوئل جوئل شرارتی ہے اچھا کیا شرارت کرتا اپنے بھائی کے ساتھ سم ٹائم آپس میں جھگڑا کر دیتے ہیں اوکے چھوٹی چھوٹی جو گھروں میں ہوتی ہیں بچوں کی شرارتیں وہ کرتے ہیں چلے جی آپ کیا پڑھاتے ہیں میں ہیڈ ماسٹر ہوں اور اسکول میں میری ساری مینجمنٹ میں ہی کرتا ہوں پڑھاتے نہیں آپ پڑھاتا بھی ہوں جی کیا پڑھاتے ہیں میتھمیٹکس واو میتھس پڑھاتے ہیں چلے میتھ سے ریلیٹڈ سوال کریں کر لیں کوئی بات چلے مجھے بتائیں 2+2=4 ہوتے ہیں جی 5 کیسے ہو سکتا ہے نہ کچھ ایڈ کرنا ہے نہ کچھ مائنس کرنا ہے مگر 2+2=5 ہاؤ کچھ اور پوچھ لیں چلے جی کیونکہ آپ ہیڈ ماسٹر تو میں بتا دیتی اس کا جواب بچوں پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس کا جواب ہے غلطی سے 5 ہو سکتے ہیں چلے جی ہاں کیا سنانا ہے آپ لوگوں نے ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار ہاؤ آئی ونڈر وٹ یو آر اپ ابو دا لائٹ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی رائٹ رائٹ سر آپ نے ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار ہاؤ آئی ونڈر وٹ یو آر اپ دا لائٹ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ تھینک یو
جی بہت پیاری فیملی تھی, بڑا مزہ آیا کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ کامل. کیا کرتے ہو؟ میں اسٹڈی کر کے فری ہوئی ہوں ابھی. کیا پڑھا ہے؟ میں نے انڈسٹریل مینجمنٹ میں اسپیشلائزیشن کیا, ماسٹرز کیا. اوکے, مجھے بتاؤ کہ روٹی بنانی آتی ہے؟ نہیں. کھاتے ہو؟ ایگزیکٹلی. اوکے, مجھے بتاؤ روٹی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ روٹی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ بریڈ کہتے ہیں. نہیں, روٹی چپاتی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ ڈونٹ. کیا شیئر کریں؟ میں بیوٹی ٹپس شیئر کر دیتی ہوں, لائک اگر آپ کے ہارن بلیک ہیں یا ڈرائی ہیں تو آپ لیمن ہنی اینڈ یوگرٹ اور ملک پاؤڈر مکس کر کے اس کو اپلائی کریں, اور مطلب 15 منٹس کے لیے اپلائی کرتے رہیں تو آپ کے ہارن مطلب پنک ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گے. ویری نائس, تو ہارڈ نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. یو ویلکم. جی ناظرین, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ آمنہ. کیا کرتے ہیں آمنہ؟ میں اسٹڈی کرتی ہوں. اوکے, آپ کے ماشاء اللہ بال پیارے ہیں. تھینک یو. اوکے چلے جی, سوال کریں آپ سے. جی اچھا, مجھے بتاؤ, بالوں سے ریلیٹڈ ہی کر لیتے ہیں, ایک عام انسان کے جو صحت مند ہو اس کے ایک دن میں کتنے سر کے بال گرتے ہیں؟ اب تو بہت ہیئر فال ہوتا ہے, مجھے نہیں پتا. کیا شیئر کرو؟ بیوٹی ٹپس, اگر پمپلس نکل آئے تو ٹوتھ پیسٹ لگانے سے پمپلس ریموو ہو جاتے ہیں ون ڈے میں. ویری نائس, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. جی ویلکم. انہوں نے ایک اچھی ٹپ شیئر کی, آپ کریں, لیکن جن کی اسکن بہت ڈرائی ہے وہ اوائڈ کریں, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اسد رضا. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں اسٹڈی کرتا ہوں. مجھے بتائیں وہ کون سا مہینہ ہے جس میں لوگ سب سے کم سوتے ہیں؟ رمضان کا مہینہ, محرم. لوگوں مسلمز کی بات نہیں کر رہی, میں پوری دنیا سے بات کر رہی ہوں. شیئر کرو گے؟ سانگ سناؤں گا میں. آپ بیٹھے ہیں بالن پہ میری, موت کا زور چلتا نہیں ہے, موت کا زور چلتا نہیں ہے. آپ بیٹھے ہیں بالن پہ میری, موت کا زور چلتا نہیں ہے, کیا سنبھالو گے تم میرے دل کو جب یہ آنچل سنبھلتا نہیں ہے, کیا سنبھالو گے تم میرے دل کو جب یہ آنچل سنبھلتا نہیں ہے. یہ ادا یہ نزاکت براسل. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی ناظرین, انہوں نے سنایا, بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم. کیا نام ہے؟ رضوان. بچے کا کیا نام ہے؟ کامران. عائشہ. کیا کرتے ہو, کون سی کلاس میں ہو؟ 8 میں. میں جاب کرتا ہوں. کیا جاب؟ ٹیچنگ. اوکے چلے جی, سوال کرتے. ٹھیک ہے, مجھے بتاؤ اگر 3 بلیاں 3 چوہوں کو 3 منٹ میں کھاتی ہیں تو 10 بلیاں 10 چوہوں کو کتنی دیر میں کھائیں گی؟ 10 منٹ. کیا شیئر کرو گے؟ سانگ شیئر کرے گی عائشہ. میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر جب نظر سے ملائی مزا گیا, درگزی پھر گئی کام ہی کر گئی, یاد ایسی لگائی مزا آ گیا, اس نے شرما کے میرے خیالات پر, اس نے شرما کے میرے خیالات پر, ایسے گردن جھکائی مزا آ گیا. ویری نائس, تو ہارڈ نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی بڑا مزہ آیا ناظرین, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام؟ دعا. ریشا. کیا کرتی ہوں؟ میں سیکنڈ ایئر میں ایف ایس سی پری میڈیکل. میں 9 کلاس میں. اوکے, مجھے بتاؤ اگر 3 بلیاں 3 چوہوں کو کھانے میں 3 منٹ لگائیں گی تو 10 بلیاں 10 چوہوں کو کھانے میں کتنا ٹائم لگائیں گی؟ 10 منٹ. 10 منٹ. نو. کیا شیئر کرنا ہے آپ کو؟ ہمیں ریسیپی شیئر کرنا چاہتے ہیں.
میں وائٹ سوس پاستا کی ریسیپی شیئر کرنا چاہتی ہوں. اس میں پہلے آپ نے ایک پیکٹ پاستا لینا ہے, اس کو پہلے بوائل کرنا ہے. بوائل کر کے اس کو سائڈ پہ رکھ دینا ہے. پھر آپ نے ایک پین میں نا آئل لینا ہے. آئل لینے کے بعد اس میں کے اندر کیا کہتے ہیں وہ ویجیٹیبلس مطلب فرائی کرنا ہے, جیسے کہ شملہ مرچی لینی ہے, پھر گاجر لینی ہے, اور پھر کیا کہتے ہیں مٹر لینا ہے. ان کو فرائی کرنا ہے. فرائی کرنے کے بعد ان کو باہر نکال دینا ہے. پھر سوس کے لیے, وائٹ سوس کے لیے ہم نے پہلے بٹر لینا ہے. بٹر لینے کے بعد 2 چمچ ہم نے میدا ڈالنا ہے. میدا ڈالنے کے بعد پھر ہم نے 1 کپ دودھ ڈالنا ہے. جیسے اس کو پکانا ہے, اچھی طرح اس کو پکانا ہے. پکانے کے بعد پھر ہم نے اس کے اندر بلیک پیپر ڈالنی ہے, اور پھر ریڈ چلی ڈالنی ہے, اور سالٹ بھی ڈال دیں. پھر اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے. پھر اینڈ پہ ان کو سب کو مکس کر دینا, تو وائٹ سوس پاستا تیار ہو. واو, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.